चार्जर है मेरे पास, चार्जर है, एक मिनट। इसको डालो, डुबो डुबो इसको। चलो वीवर, अब अहमद को डुबो। जनाब क्या हाल है जी? ठीक है और सब खैरियत है। मैं हूं अहमद मार, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल अहमद मार ब्लॉगर। अल्लाह के करम से और फजल से आज का मजेदार और नई वीडियो करते हैं जी शुरू। नई वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को कर लें सब्सक्राइब, फिर करते हैं आज का मजेदार और नई वीडियो शुरू। टाइम तकरीबन हो चुका है 11:30 का और हम सारे ये अंदर बैठे हुए थे अपने अपने मोबाइल में। पहले ऐसे भी चल रहा था लेकिन अब बाहर सब नहाने गए हैं टूअल के अंदर, तो वहाँ का आपको माहौल दिखाते हैं और रूटीन शेयर करते हैं आपके साथ कि क्या हो रहा है, कैसे नहा रहे हैं, शरारतें कर रहे हैं एक दूसरे के साथ, और जो भी रूटीन होगी वो साथ आपके साथ शेयर करेंगे, ठीक है। और सबसे पहले तो अपनी ऐनक लगा लें क्योंकि ऐनक से बगैर काम जो है ना अधूरा है, ठीक है। तो उसके बाद जो भी अपडेट रूटीन होगी वो आपके साथ हम लोग करेंगे शेयर, ठीक है। और आप लोग वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को ना 1 से 2 बार सब्सक्राइब करें। एक बार सब्सक्राइब करें, फिर दूसरी बार बेल आइकन प्रेस करें, ठीक है। और आप बाहर जाके कैमरा ऑन करता हूँ और आपको वीडियो शेयर करता हूँ। व्यूअर ये मेरे साथ ड्रामा बाजी करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा छाँव पे मैं आपको जाके ना बताता हूँ और इनके साथ जो है ना प्रैंक अब मैं करूँगा, आप देख लेना, ठीक है। ये अपने का ना उनका इरादा बनाया हुआ कि हम जाकर इसको आएगा तो हम उसके साथ प्रैंक करेंगे, इसको गिराएंगे या जो भी इन्होंने साजिश सोची हुई है तो वो हम इनके साथ मैं करता हूँ जाकर, ठीक है। क्योंकि इनके पहले नहीं का तो मुझे पता चल गया, इनको पता शायद आवाज़ नहीं आ रही टूअल की वजह से, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आवाज़ तो मुझे सारी आ रही थी। और वो बांदर के बच्चे को देखो सामने, आपको जूम करके दिखाता हूँ, वो सामने फिर रहे हैं, ठीक है। तो ये मुझे बुला भी रहे हैं, कह रहे जल्दी इधर आ, तो आपके साथ कोई बात करनी है, लेकिन मुझे तो पता है इनके साथ इन्होंने मेरे साथ क्या बात करनी है, ठीक है। और आप देखते जाएं इनके साथ मैं करता क्या हूँ वहाँ जाकर, क्योंकि इधर ना मैं पहली बार आया हूँ और मैं एहतियात करके चल रहा हूँ कहीं गिर ना जाऊँ। वो सामने आप चेक कर सकते हैं, वो देख वो बांदर के बच्चे एक दूसरे को मिट्टी के रोड़े मार रहे हैं और मैं करीब नहीं इनके जाऊंगा क्योंकि ये मुझे फिर मारेंगे, इसलिए मैं इनके साथ वो होली गली खेलूँगा कि आप याद रखेंगे। वे क्या कहना खड़ा हो यार, इनके नज़दीक नहीं जाना है, इनके नज़दीक नहीं जाना क्योंकि ये नका है और भागने की कोशिश करूँगा। कैमरा मैं बंद कर रहा हूँ, वहाँ जाकर ऑन करता हूँ, ठीक है। ये पागल के बच्चे मुझे ना विसला कर वहाँ लेके जा रहे हैं कि हम इसको खड्डे में गिराएंगे, लेकिन मैं इतना पागल तो नहीं हूँ क्योंकि मैं इनके पास जाऊँगा। अभी तक मैंने मेरे यार सामान है, मेरे सामान है मेरे पास सामान है, इसको देखना चस्का सिखाएंगे। मेरे पास सामान है ना, इसलिए मैं यह सामान घर रखा हूँ। फिर मेरे पास दूसरी जूती भी नहीं है। इसको डरता है, इसको मोबाइल छीनो से प्रैंक करें। नहीं एक मिनट नहीं इसको मोबाइल चार्जर है मेरे पास, चार्जर है, एक मिनट। वीवर आज हमने ना अहमद का कैमरा उठा लिया है, इससे आप करना है प्रैंक। देखना वो लड़के इसको पकड़ रहे हैं, आज अहमद से जो प्रैंक हो रहा है ना, आज डालो अहमद को, आज ना इससे साथ प्रैंक किया जाए। वीवर चेक करना, आज अहमद को अब यहाँ पे लेके आ रहे हैं, ये लड़के नहा रहे हैं अहमद के साथ। इस यहाँ पे ना अहमद को इस पर डुबोना है, ये टूअल चल रहा है, वो अहमद को लड़के छीन के आ रहे हैं। मुझे तो कांटा लग गया है, मुझे कांटा लग गया है। चलो भाई अहमद को लेके आए, भाग। ये देखो अहमद आ रहा है, इससे के साथ प्रैंक होना है। अब भाई ले आओ अहमद को, इधर अहमद को प्रैंक करेंगे इसके साथ। इसको बनाना नहीं है, ये अब जब नहाएगा ना इसको फिर पता चलेगा। यहाँ पे ना हमने खड्डा निकाला है, वो कहीं पड़ी है, यहाँ बच्चे नहा रहे हैं, वो अहमद को छीन के आ रहे हैं। ओए इसका चश्मा उतारो, ओए इसका चश्मा उतारो, इसका चश्मा उतारो। अब इसको पता चलेगा। ये अहमद का चश्मा मैंने उठा लिया है। अपने व्यूअरों को जो आखिरी ख्वाहिश में कहना चाहता है वो कह ले।
ان کے ہاتھیں تو لگ گیا. میں نے آپ کو بولا تھا نا ان نے یہ مجھے پہلے بلا رہے کہتا آپ ادھر آؤ, ان کو میں کچھ نہیں کہوں گا, آپ کو کچھ نہیں کہوں گا. میں ادھر آگے بڑھاؤں, یہ پیچھے سے آگے پکڑ لیا ان لوگوں نے. چلو چلو اس کو ڈالو کھڈے میں. یہ احمد کا سین, یہ دیکھو چلو وہ اس کو ڈبو, اس کو ڈالو, ڈبو اس کو. چلو ویور اب احمد کو ڈبوئے. ایک اور اس کو بھی, یہ احمد کی ٹیم کا ہے, اس کو بھی ڈبو. یہ دیکھو بھائی اس کو گوتے دو ویور, اس کو گوتے دے رہے ہیں دیکھو. چلو یہ کو لگ پتا جائے کیسے یہاں پہ نہاتے نہیں ہے. احمد ہمدان نہیں کریں, ہمدان یہ ہمارے لڑکے کو نہ, ہمدان تو نہ جا. چیک کرو یہ ہمارے لڑکے کھڑے ہیں, احمد کو گوتے دے رہے ہیں. ہاں بناؤ احمد کو آج پتہ چلے. یہ دیکھو اب اس کو پکڑو. یہ دیکھو احمد کیا, یہ دیکھو ان لوگوں نے بہت اچھا نہیں کیا میرے ساتھ. ان لوگوں نے مجھے گوتے دیے. اور یہ دیکھو سب لڑکے کھڑے ہیں, ٹوئل ہم نے بند کر دیا. یاد رکھنی ہے بچے, یہ 16 ڈریم ہو گیا. اب احمد کو مزہ آ گیا ہے. انہوں نے مجھے پکڑا ہے 16 ڈریم ہوگا, انہوں نے گوتے دیے ہیں. وہ دیکھو اب بھی ہمارے بچے نہیں چھوڑ رہے احمد کو نا, گوتے بہت. 4-5 بچے اس لیے میں اکیلا نہیں. احمد کو ہم بلا رہے تھے, تم نہا لو. اس نے مجھے بلایا. ہمدان تم پیچھے ہٹ جاؤ. یہ احمد کو لگ پتا. ہمدان احمد مزہ آیا نہیں. یہ کیمرہ اپنا پکڑ لے, اپنے ویوروں کو اپڈیٹ دے دے. ویور انہوں نے دھوکہ کیا, مجھے کہہ رہے آپ آ جاؤ اور آپ کو کیا کہتے ہیں نہلاتی ہیں. میں ان کی بات سے وہاں سے ادھر کھڑا ہوا تھا, ابھی آیا نہیں تھا, لیکن انہوں نے زیادتی کی. انہوں نے آتے سر مجھے پکڑ لیا ادھر اس ٹوئل کے اندر, انہوں نے گوتا دیا. شکر ہے کہ ٹوئل بند ہو گیا تھا, ورنہ میرے کام تمام ہو جاتے. اب بدلہ یاد رکھنا, جو بندے تھے نا میں نے ان کی مجھے دیکھ لیا. اب یاد رکھنا ابھی لوگ صاحب آپ نے برداشت نہیں کرنا, آپ نے برداشت نہیں کرنی, آپ لوگوں نے برداشت نہیں کرنی. میں آپ کو بتا رہا ہوں. پانی موبائل میں آ جائے. کیمرہ پکڑے, کیمرہ پکڑ, ایک منٹ یہ پکڑ, چلو نے چل تم دکھا صحیح. یا ہم ہے جیسا کیمرہ کی حال ہے بابو, ہم سے پوتر تو بھی بچ کے رہنا. ایک ٹڈا 1.5 فٹیا ہمیں دھمکی دے رہا تھا, انہوں نے کی مجھے جاتی ہے. اور یہ اس نے مذاق نہیں ہے, برداشت نہیں کریں گے, خود بڑھیں. بھائی ہم نے بچت کر لیا نا. میں نے ابھی نئے کپڑے پہنے ہوئے تھے, ابھی میں نے کپڑے میرے دوسرے گھر میں پڑے تھے, میں نے کپڑے نہیں چینج کیے, اور ان لوگوں نے پہلے ہی میرے ساتھ زیادتی کر لی. ٹھیک ہے, اور میں تھوڑا سا نہا لوں, اب مٹی شٹی کپڑوں کو لگ گئی ہے, تو اس کے بعد انشاءاللہ پھر آپ کے ساتھ نا روٹین شیئر کرتے ہیں, اپڈیٹ دیتے ہیں. جا یار اس کو بولو یہ ٹوئل چلا کے جا, اس کو بولو ٹوئل چلا کے جا, ٹوئل چلا کے. یار انہوں نے کی جاتی ہے, ویسے مجھے مذاق نہیں, سانس چڑھ گیا ابھی تک. کپڑوں کے حالات آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں, بالکل مٹی ہو گئے. شکر ہے ان سے, انہوں نے چادر تھا میری جیبوں میں, جو تھا سامان نکال دیا. یہ بھی خوش ہو رہے ہیں سکون سے مجھے ڈال کر پانی میں نا. بھائی ہم نے کچھ نہیں کہا, ان لوگوں نے ڈالا ہے. چلو نہیں کوئی نہیں کر لیا نا, کوئی مسئلہ نہیں, اللہ خیر کرے گا. چلو پھر برداشت کرنے میں نے یہ تو ان کو بول دیا, میں نے کہا برداشت کرنا. اس کا چشمہ میں ہم نے توڑ دیا ہے, اس کے پیسے گم ہو گئے. سامان کہاں ہے میرا؟ مجھے نہیں پتا. سامان بھی انہوں نے چھپایا, اب ان سے سامان بھی لوں گا اور ان سے اس چیز کا بدلہ بھی ضرور لوں گا. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اور سامان پہرے ہوئے ٹوئل چلائیں, پھر ہم نہاتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے, کیونکہ کپڑے مٹی ہو گئے ہیں, اور موبائل کو سائڈ پہ رکھتے ہیں کیونکہ یہ بھی ساری مٹی ہو گیا نیچے سے. انہوں نے جب میرے سے موبائل چھینا نا, ابھی بار جتلا رہے ہیں, کہہ رہا بدلہ لینا ہے, میں نے کہا لے کے دکھاؤں گا. اور ابھی تھوڑی دیر بہ رہا ہے, ہم نے کہا تھوڑے سے کپڑے سوکھ جائیں. ٹھیک ہے, ٹوئل تو انہوں نے پکا مٹی سے تھپے دی تھے, جی مٹی سے تھپے دی تھے. دیکھو 2 آنے دی کتی 8 آنے کو بھونک رہی ہے. چلو ان کے ساتھ کریں گے, یہ یاد رکھے گا, لیکن ابھی نہیں. ان کو اعتبار دے کر, جیسے انہوں نے مجھے بلا کر ابھی انہوں نے
مجھے ان کے پانی کے اندر انہوں نے پھینکا ہے نا. میرے صاف ستھرے کپڑے تھے, میں نے ابھی تیاری کی جانا تھا, لیکن انہوں نے زیادتی کی. اب ان سے بدلہ میں لوں گا بس اس چیز کا. ابھی یہاں پر آپ کو بتا دوں بس, جب بھی لوں آج لوں جب بھی لوں بدلہ لوں گا ان لوگوں سے, اور لے کے اس ویڈیو بنا کر انشاءاللہ دکھاؤں گا. ٹھیک ہے, یاد رکھنا یہ بات. دوسرا دن ہے تقریباً تیسرا. آج میں گھر تو پہنچ چکا ہوں, لیکن یہاں پر ولاگ کا اینڈ نہیں کیا تھا. جو سین میں نے وہاں بنایا تھا آپ نے دیکھا ہوگا, جو انہوں نے زیادتی کی تھی. ٹھیک ہے, اس کا بدلہ انشاءاللہ جب نیکسٹ چکر پہ جاؤں گا, کیونکہ میرا چکر ہر ماہ کے بعد اکثر لگتا رہتا ہے. جب جاؤں گا تو نیکسٹ ماہ اس سے بدلہ لوں گا, آپ کو دکھاؤں گا. اس ولاگ کا یہاں پر اینڈ کرتے ہیں. اگر اچھی لگے ہماری ویڈیو, چینل کو سبسکرائب کر دینا. ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. اور آپ سے ایک بات اور کرنی تھی کہ کیا میں گیمنگ کھیلتا ہوں اکثر, کیا گیمنگ کی ویڈیو میں اپنے چینل پہ لگایا کروں یا نہیں, لوڈو اور فری فائر کی. آپ نے کمنٹ میں بتانا ہے, کمنٹ باکس میں کھول دوں گا. خیال اظہار آپ نے ضرور کرنا ہے. ٹھیک ہے, اور انشاءاللہ پھر لوڈو والی گیم کی ویڈیو تیار ہے انشاءاللہ, وہ بھی چینل پر لگ جائے گی کہ میں اس سے کیسے گیم جیتا ہوں. ٹھیک ہے, تو کیونکہ لوڈو میں بہت اچھی طریقے سے کھیل لیتا ہوں اس لیے. تو پھر ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.